बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल बेग और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल तारीख़ की दुनिया। तमाम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश करूंगा कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ लगे घंटी के बटन को ज़रूर दबाएं ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। तो दोस्तों, आज आपके साथ जो नॉलेज शेयर करने जा रहा हूँ वो एक और लोक पंजाबी दास्तान मिर्ज़ा साहिबा के बारे में है। मिर्ज़ा साहिबा पंजाबी अदब के ख़जाने में से मोहब्बत की एक सच्ची और लाजवाब दास्तान है, जिसको नज़म की शक्ल देकर शायर पीलू ने शोहरत दुआम हासिल की। मिर्ज़ा साहिबा पंजाब के 4 क्लासिकी रोमानवी कहानियों में से एक है। बाकी 3 हीर रांझा, ससी पुन्नू और सोनी महिवाल हैं। मिर्ज़ा की तारीख़ पैदाइश जो है वो 28 मार्च 1586 बताई जाती है और साहिबा इससे 1 साल छोटी थी। मिर्ज़ा साहिबा के किस्से को हाफिज़ बरखुरदार और धर्म दामोदर दास ने मंजूम लिखा है। हाफिज़ बरखुरदार की कहानी दानाबाद की महरी लंगी नामी खातून से शुरू होती है, जो नौशो पीर की खानकाह पर अपने बेटे की लंबी ज़िंदगी की दुआ मांगने दुआएं मांगती है। मिर्ज़ा दानाबाद का खरल था जो अपने नानके खेवे में पला था। मिर्ज़ा और साहिबा जो बाहम रिश्तेदार थे और बचपन से ही इकट्ठे खेलते रहते थे, न जाने कब एक दूसरे के प्यार में खो गए। लेकिन जब इस खूबसूरती को ज़बरदस्ती ताहिर ख़ान के ब्याह जाने लगा तो साहिबा ने अपनी मोहब्बत मिर्ज़ा को कामू ब्राह्म की ज़बानी पैगाम भेजा। तुम्हें आकर साहिबा के साथ हिना से रंगना चाहिए। वक्त आ गया कि अपनी इज़्ज़त नफ्स बचाने के लिए, अपने वादों की पासदारी के लिए और सच की जीत के लिए जान की बाजी लगा दो। मिर्ज़ा जो एक गर्म खून नौजवान था, अपनी घोड़ी जिसका नाम नीली था की पीठ पर बैठ के साहिबा को लेकर जाता है। लेकिन रास्ते में जब वो एक दरख्त की छाँव में आराम कर रहा होता है, पीछा करने वाले पहुंच जाते हैं। साहिबा ज़ाहिरी तौर पर खूबसूरत होने के साथ साथ मन की भी खूबसूरत थी, जो अपनी वजह से कोई खून नहीं बहाना चाहती थी। वो हिना की बजाय अपने हाथों को खून से नहीं रंगना चाहती थी। और मरने वाले भी इसका अपना ही होता है, क्योंकि एक तरफ इसकी मोहब्बत मिर्ज़ा था और दूसरी तरफ इसका भाई। वो जानती थी कि मिर्ज़ा का निशाना ख़ता नहीं जाता और अगर मिर्ज़ा निशाना लेगा तो निशाना बनने वाला इसका अपना भाई ही होगा। भाई पर एतमाद इसको एक बहुत बड़ी गलती करने पर मजबूर करता है। वो समझती है कि इसका भाई इस पर तरस खाएगा और इनको माफ़ करके गले लगा लेगा। इस ख्याल से वो मिर्ज़ा को जगाने से पहले इसका तीर कमान हटा देती है, लेकिन भाई इसकी सोच के बरक्स मिर्ज़ा पर हमला कर देता है और मिर्ज़ा को मार देता है। साहिबा ये बर्दाश्त नहीं कर सकती और तलवार लेकर ख़ुदकुशी कर लेती है। पंजाब की लोक दास्तानों में से मिर्ज़ा साहिबा को एक ख़ास मुकाम हासिल है। तारीख़दान मियाँ नूर मोहम्मद चीला की लिखी गई किताब तारीख़ झंग सियाला के मुताबिक मिर्ज़ा साहिबा का ताल्लुक़ हीर की 11वीं पुश्त से था। झंग के नवाई मौजू सतियाना की बुनियाद रखने वाले सत्ती ख़ान के बेटे खीवा ख़ान साहिबा का बाप की पैदाइश हुई, जिसके 3 माह बाद इसकी बीवी वफ़ात पा गई। इकलौते बच्चे की परवरिश के लिए वाड़ा सलमान से मड़हिला ख़ानदान की खातून नूर बीबी को बुलाया गया, जिसने अपनी बच्ची फ़तेह बीबी मिर्ज़ा की माँ के साथ खीवा ख़ान को भी दूध पिलाया और ये दोनों दूध शरीक बहन भाई बन गए। सियाल सरदार सोम गाज़ी ख़ान ने मौजू खीवा की बुनियाद रखी। सरदार खीवा को खान के खिताब से नवाजा गया। फ़तेह बीबी ने जब यह सुना कि इसके दूध शरीक भाई एक सरदार बन गया है
تو اس نے اپنے کم عمر بیٹے مرزا کو اس کے پاس تعلیم و تربیت کے لیے بھیج دیا۔ یوں مرزا اور صاحبہ ایک مدرسے سے تعلیم حاصل کرنے لگے اور کم عمری سے ہی ایک دوسرے کو پسند کرنے لگے۔ تاریخ دان ایک واقعے پر متفق ہیں کہ ایک بار معلم نے مرزا کو اپنی چھمک سے مارا تو صاحبہ نے اپنی ہتھیلی بند کر لی، اور جب اس نے ہتھیلی کھولی تو اس پر چھمک کے نشان تھے۔ یہ بات جنگل میں آگ کی طرح پھیلی اور مرزا کو واپس اس کی ماں کے پاس بھیج دیا گیا، لیکن تب تک عشق دلوں میں گھر کر چکا تھا۔ پڑھائی کے ساتھ ساتھ مرزا ایک بہترین تیر انداز اور گھوڑا سوار بھی بن چکا تھا۔ صاحبہ کے ایک ملازم کے ذریعے مرزا کا اس سے رابطہ تھا، جس کا نام تاریخ میں کرمو ملتا ہے۔ مرزا کے چلے جانے کے کچھ عرصہ بعد کھیوا خان نے صاحبہ کا رشتہ چدڑ خاندان میں طے کر دیا، جبکہ مرزا کا رشتہ اس کی ماں نے شاہی خاندان میں طے کر دیا۔ شادی کی تیاریاں شروع ہوئیں تو صاحبہ نے کرمو کو مرزا تک اس کی شادی کی اطلاع پہنچانے کے لیے بھیجا۔ جب کرمو نے اطلاع مرزا کو پہنچائی تو مرزا ترکش اور تیر کمان سے لیس ہو کر اپنی بگی نامی گھوڑی پر سوار ہوا اور صاحبہ کو لینے نکل کھڑا ہوا۔ تاریخ دان لکھتے ہیں کہ جب مرزا گھر سے نکلا تب اس کی بہن کی شادی ہو رہی تھی۔ اسی وجہ سے ماں اور بہن نے روکنے کی کوشش کی، لیکن عشق تھا کہ ہر رشتہ بلا گیا۔ مرزا سیدھا صاحبہ کے علاقے میں پہنچا اور شادی والے گھر سے صاحبہ کو لے کر نکل گیا۔ اس وقت گھوڑی کے قدموں کی ٹاپ نے ڈھولکی کی تھاپ کو نیچے دکھا دیا اور یوں وہ سفر شروع ہوا جس کی منزل مرزا کی موت ٹھہری۔ تاریخ دان لکھتے ہیں چونکہ جٹ بہنوں کے معاملے میں کافی محتاط ہوتے ہیں، اس لیے مرزا نے بہن کی ڈولی اٹھائے جانے کے بعد رات کی تاریکی میں گھر جانے کا فیصلہ کیا اور راستے میں ایک درخت کے نیچے تھکان اتارنے کے لیے سو گیا۔ صاحبہ نے مرزا کے تیر توڑ دیے کیونکہ یہ جانتی تھی کہ وہ ایک قابل تیر انداز ہے اور ہرگز نہیں چاہتی تھی کہ مرزا کے نشانے پر اس کے بھائی ہوں۔ صاحبہ کا خیال تھا کہ وہ اپنے بھائیوں کو منا لے گی، لیکن اس کے بھائیوں نے اس کی ایک نہ سنی اور مرزا کو مار دیا۔ مرزا صاحبہ کے بھائیوں سے نہیں بلکہ اس کی بے وفائی سے ہی مر گیا تھا، اور یہ بھی روایت کی جاتی ہے کہ مرزا کے مرنے کے وقت بھی اس کی زبان پر صاحبہ کا نام تھا۔ اس حوالے سے بہت سی متضاد روایات ملتی ہیں۔ کچھ کے مطابق صاحبہ کو بچاتے ہوئے جان کی بازی ہار گیا، اور کچھ کے مطابق اس کے بھائی اسے مال واپس لے گئے اور وہاں پر اسے مار دیا گیا۔ اس موقع پر پیرو کی نظم کے یہ الفاظ پڑھنے والوں کے دل میں اتر جاتے ہیں: مندہ کیتیوں صاحبہ میری ترکش ٹنگی، او جند سر تو منڈیا ساڈا گیا، گل وچ پہندی چنڈ باجے بھراواں جٹ ماریا کوئی نہ، مرنے دے سنگ جٹیے ہو۔ اس کا ترجمہ ہے کہ اے صاحبہ، یہ تو نے اچھا نہیں کیا کہ میرا ترکش درخت پہ لٹکا دیا۔ مرزا کے سر سے پگڑی اتر گئی اور چہرے پر دھول پڑ گئی۔ جٹ کو بغیر بھائیوں کے مارا اور مرزا بالکل اکیلا تھا۔ پنجابی ادب کے چاروں کلاسیکی رومانوی کہانیوں محبت کرنے والوں کی فتح قرار دیتے ہیں۔ لاتعداد لوک گیت ان کرداروں پر لکھے گئے ہیں جن کو بڑی محبت اور عقیدت سے گایا جاتا ہے۔ جیسا کہ ہر معاشرے میں اخلاقیات کی جانچ کے دو معیار ہوتے ہیں، ایسے ہی پنجابی معاشرے میں بھی ہر چیز کے دو زاویوں سے دیکھا جاتا ہے، ایک انتہائی نزدیک سے اور دوسرا طرف فاصلے سے۔ یہاں ایک طرف تو اخلاقی اقتدار ہیر کو زہر کھانے پر مجبور کرتی ہیں اور دوسری طرف اس کے مرزے پر چڑھائے جاتے ہیں اور دعائیں مانگی جاتی ہیں۔ سسی، ہیر، سوہنی، صاحبہ اور ان جیسے بے شمار دوسرے لوگوں نے اس دوگلے معیار کے خلاف جنگ کی ہے اور پنجابی ادب اور تہذیب ان کی عظمت کے گیت گاتے ہیں۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری یہ آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئے لائک، شیئر اور کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ اور دوستو